قیامت کی نشانیاں گجرات کے علاقہ کھاریاں کے دینی مدرسہ میں زیر تعلیم 10 سالہ بچی کے ساتھ جنسی زیادتی، گجرات پولیس کی بروقت کارروائی، کھاریاں کے علاقہ میں 10 سالہ بچی سے زبردستی زیادتی کرنے والا ملزم 1 گھنٹے کے اندر گرفتار کر لیا گیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر گجرات توصیف حیدر کی ہدایت پر ایس ایچ او تھانہ صدر کھاریاں مجاہد عباس نے 10 سالہ معصوم بچی سے زیادتی کرنے والا درندہ 1 گھنٹے کے اندر گرفتار کر کے حوالات میں بند کر دیا۔ متاثرہ بچی کی والدہ نے تھانہ کو اطلاع دی کہ میری بچی کھاریاں کے علاقہ میں واقعہ مدرسہ میں زیر تعلیم تھی، جو کہ صفائی کے لیے مدرسہ کی دوسری شاہ میں گئی، جہاں موقع پا کر ملزم سکندر علی، ولد محمد خان، سکنا مرزا طاہر، حال اسکر کالونی کھاریاں بچی کو اکیلا پا کر مدرسہ میں داخل ہو گیا اور میری بچی کے ساتھ زبردستی زیادتی کر ڈالی، جو ہمارے اچانک مدرسہ پہنچنے پر ہمیں دیکھ کر ملزم موقع سے فرار ہو گیا۔ بچی کی والدہ سندس بی بی سکنا حواسپور کی مدیت میں تھانہ صدر کھاریاں میں مقدمہ درج کر کے ملزم کی تلاش شروع کر دی گئی، جو مختلف جگہوں پر چھاپے مار کر بلاہر ملزم سکندر گجر، سکنا مرزا طاہر 1 گھنٹے کے اندر گرفتار کر لیا، جس کی مزید انٹروگیشن جاری ہے۔ رپورٹ اشفاق صدیقی، جی این آئی نیوز، لالہ موسیٰ۔